इबादत जितनी भी, चाहे वो कौली इबादतें हैं, चाहे फ़ेली बातें हैं, चाहे ज़ाहिरी और बातनी इबादतें हैं, सारी इबादत में अगर कोई आसान इबादत है तो वो अल्लाह रब्बुल आलमीन का ज़िक्र है। और वो ज़ुबान के ऊपर भी हल्की है, और उसमें कोई बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत भी नहीं पड़ती, कोई बहुत ज़्यादा मुशक्क़त की ज़रूरत भी नहीं पड़ती, और उसके लिए कोई बहुत पैसे की ज़रूरत भी नहीं है, और किसी ख़ास जगह और किसी ख़ास मकान की ज़रूरत भी नहीं है। और ऐसा भी नहीं है कि कोई उसको कोई बड़ा ही करेगा, कोई मर्द ही करेगा। और मर्द है, औरत है, छोटा है, बड़ा है, और बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा है या बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं भी है, हर आदमी अल्लाह रब्बुल आलमीन को किसी भी वक्त में याद कर सकता है। और किसी भी ज़ुबान में, ज़रूरी अरबी ज़ुबान ये अफजल है, औला है, लेकिन किसी भी ज़ुबान में किसी भी वक्त में अल्लाह रब्बुल आलमीन को आदमी याद कर सकता है। और इसलिए कि ज़ुबान को हरकत देना ये आसान है, और कोई वज़न उठाने की बदौलत को आदमी वज़न उठाएगा तो उससे आसान ज़ुबान पे हरकत लाना है कि ज़ुबान पे हरकत ला के आदमी कोई ज़िक्र करता है, तो ये आसान है। और दुआओं में और अज़कार में असल चीज़ ये है कि ये यानी खुफिया हूँ, यानी सिर्रन हूँ अज़कार जितने भी हैं। और जो दुआएं हैं इसमें बेहतर ये है कि आदमी इसको खुफिया करे, यानी इसको आहिस्ता आवाज़ में करे और इसको खुफिया तौर पे करे। और इल्ला ये कि कोई इबादत कहीं पे कोई ऐसे ज़िक्र हैं जहाँ पे कहा गया है कि आप उनको ज़ोर ज़ोर से पढ़ें। मिसाल के तौर पे जब ईद के लिए हम जो तकबीरात पढ़ते हैं तो उनको मर्दों को हुक्म है कि ये ज़ोर से पढ़ी जाए, तो ऐसी सूरत में उन तकबीरात को आदमी ज़ोर से पढ़ सकता है। लेकिन अमूमी तौर पे आम जो ज़िक्र हैं, आदमी सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, आगे उसकी मैं वजाहत करूँगा, तो इसमें बेहतर और अफजल ये है कि आदमी इसको खुफिया तौर पे करे, यानी सिर्रन करे, जहरी तौर पे ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें बुलंद करके इसको ना किया जाए। जैसे कि बहुत जगह ऐसा होता है कि लोग एक मजलिस में बैठ जाते हैं और बहुत सारे लोग एक साथ बैठ के और आवाज़ें बुलंद उस जिक्र को करते हैं, तो ये सही नहीं है। इल्ला ये कि कोई ऐसा जिक्र मौजूद हो जिसकी दलील मौजूद हो कि इसको ज़ोर से पढ़ना है और इस जिक्र को इज्तिमाई तौर पे करना है, इनफरादी नहीं करना, तो वो एक अलग बात है। लेकिन अक्सर ये है कि आदमी उसको सिर्रन करे और उससे उस जिक्र से मकसूद ये हो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को राज़ी करना मकसूद हो। जितनी भी इबादतें हम करते हैं, चाहे वो नमाज़ पढ़ते हैं, चाहे रोज़ा रखते हैं, चाहे ज़कात देते हैं, चाहे हज और उम्रा करते हैं, चाहे सदक़ात और खैरात करते हैं, कोई भी इबादत हम करते हैं, उस इबादत में सबसे मेन और ज़रूरी जो अहम मकसद है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की खुशनुदी है, अल्लाह रब्बुल आलमीन को राज़ी करना है और अल्लाह रब्बुल आलमीन की रज़ा हासिल करना है। कुरान करीम हम क्यों पढ़ते हैं? इसलिए नहीं पढ़ते कि हमें मस्जिद में रमज़ान में तरावियाँ सुनानी है या 5 वक्ता नमाज में हम इमामत करेंगे या इमाम बन जाएंगे। ये भी एक मकसद है और ये भी अच्छा है कि ये मकसद पूरा करना है, लेकिन सबसे बड़ा मकसद ये है कि क़यामत के दिन हमारे दरजात बुलंद हों। अल्लाह रब्बुल आलमीन के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इक़रा वर्तक़ि वरत्तिल कमा कुन्त तुरत्तिलु फ़िद दुनिया, कि कुरान पढ़ता जा और आखिरत में जो सीढ़ियाँ हैं जन्नत की वो चढ़ता जा। तो जितना ज़्यादा कुरान याद होगा उतनी ज़्यादा जन्नत की सीढ़ियाँ आदमी चढ़ेगा। तो तमाम इबादत में हमें इस चीज़ का हुक्म दिया गया है कि इखलास उसके अंदर हो, और जब तक किसी आदमी के अमल के अंदर इखलास नहीं है और लिल्लाहियत नहीं है और अल्लाह को खुश करना मकसूद नहीं है, तो उसमें आदमी को अजर और सवाब मुकम्मल नहीं मिल सकता। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, जैसे कि मैंने कहा कि जो अज़कार हैं जिसमें उन अज़कार को आदमी सिर्रन करे, यानी आहिस्ता आवाज़ में करे, इल्ला ये कि अगर कोई दलील है, जैसे कि मैंने वज़ाहत कर दी, तो कुरान करीम ने फरमाया वज़्कुर रब्बका फ़ी नफ़्सिका तज़र्रुअन व ख़ीफ़ा दूनल जहरि मिनल क़ौलि बिलग़ुदुव्वि वल आसाल वला तकुन मिनल गाफ़िलीन, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को याद करो तज़र्रु के साथ, आजिज़ी के साथ, इनकिसारी के साथ, और अपने दिल के अंदर ज़ोर से उस बुलंद किए बगैर सुबह और शाम अपने अल्लाह को याद करो और गाफिलीन में से ना हो। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम में दूसरी जगह फरमाया, सूरह आराफ में आयत नंबर 55 है, फरमाया उदउ रब्बकुम तज़र्रुअन व खुफिया इन्नहु ला युहिब्बुल मुअतदीन, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को पुकारो आजिज़ी और इनकिसारी के साथ और खुफिया तौर पे। और अल्लाह रब्बुल आलमीन हाथ से बढ़ने वालों को जो है दोस्त नहीं रखता, हाथ से बढ़ने वालों को अल्लाह रब्बुल आलमीन पसंद नहीं करता। और इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो ज़िक्र है ये बहुत बड़ी इबादत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इससे राज़ी होता है और शैतान जो है इससे शैतान को तकलीफ़ होती है, शैतान भागता है। और इसीलिए आपने देखा होगा
کہ اکثر و بیشتر اگر آدمی کو شیطانی بیماریاں یا شیطان کسی کے ساتھ لگ جاتا ہے یا جادو اور نظر اس طرح کی کوئی چیزیں لاحق ہو جاتی ہیں، اللہ رب العالمین حفاظت فرمائے، لیکن اگر ایسی کوئی تکلیف کسی کو ہو جاتی ہے تو اس میں اس کا اکثر سبب یہ ہوتا ہے کہ آدمی اللہ رب العالمین کو یاد نہیں کرتا، اللہ رب العالمین کا ذکر آدمی نہیں کرتا، غافل ہو جاتا ہے، اور جس وقت میں آدمی غافل ہو جاتا ہے اس وقت میں اس کے ساتھ یہ ساری پریشانیاں لاحق ہو جاتی ہیں۔ تو اللہ رب العالمین کا ذکر یہ تنگی میں بھی کرنا چاہیے، آسانی میں بھی کرنا چاہیے، اور امام ابن القیم رحمہ اللہ نے ایک جگہ میں ان کی ایک بات پڑھ رہا تھا، انہوں نے بڑی اچھی بات لکھی کہ جو آدمی خوشی کے وقت میں، آسانی کے وقت میں اللہ رب العالمین کو یاد کرتا ہے تو اللہ رب العالمین مشکل وقت میں اس کا ساتھ نہیں چھوڑتا، اللہ رب العالمین مشکل وقت کے اندر جو ہے اس کا ساتھ دیتا ہے۔ تو آسانی کے وقت اللہ رب العالمین کو زیادہ یاد کرنا چاہیے تاکہ ہمارے اوپر تکلیفیں اور پریشانیاں نہ آئیں، اور اسی طریقے سے جو اللہ رب العالمین کا ذکر ہے یہ شر کو ہم سے دور کرنے والا ہے، اور جو ہماری غم اور دکھ اور پریشانیاں ہیں ان چیزوں سے اللہ کا ذکر جو ہے وہ اللہ کے ذکر سے یہ چیزیں ہم اور غم جس کو سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی یہ چیزیں ختم ہو جاتی ہیں۔ اور امام ابن القیم رحمہ اللہ نے 4 چیزیں نقل کی ہیں کہ جس کے ذریعے سے آدمی کا بدن جو ہے وہ کمزور ہو جاتا ہے اور بدن ختم ہو جاتا ہے۔ اس میں سے ایک چیز انہوں نے جو غم اور ہم، تکلیفیں اور پریشانیاں اور مصائب اور یہ چیزیں ذکر کی، اور فرمایا اسی طریقے سے جو ہے راتوں کا جو جاگنا ہے، جو آدمی راتوں کو بغیر کسی علم اور بغیر کسی عبادت کے راتوں کو آدمی جاگتے رہتے ہیں لوگ، تو اس سے بھی انسان کا جسم جو ہے وہ کمزور ہو جاتا ہے اور انسان کی جسم جو ہے وہ طاقت اور قوت اس کو نہیں ملتی ہے۔ اور اسی طریقے سے دلوں کے سکون کے لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ رب العالمین دلوں کو مطمئن صرف جو ہے وہ اس کے ذکر سے ہی کرتا ہے، یعنی اللہ رب العالمین کا جو ذکر کرتا ہے اس کا دل مطمئن ہوتا ہے۔ اور اسی طریقے سے دلوں کو کیوں نورانیت حاصل ہوتی ہے، اللہ رب العالمین کا جو ذکر کرتے ہیں اسے نورانیت حاصل ہوتی ہے، اور اللہ رب العالمین کا ذکر کرنے سے آدمی کو رزق ملتا ہے، رزق کے اندر برکت ہوتی ہے، خوف اور دہشت اور جو ٹینشن اور افکار اور آلام انسان کے ہیں وہ اللہ رب العالمین کے ذکر کرنے سے وہ ختم ہو جاتی ہیں، اور اللہ رب العالمین کے ذکر سے آدمی کے لیے جنت کے اندر جو ہے وہ پودے لگتے ہیں، اور اللہ رب العالمین کا ذکر جو ہے وہ گناہوں کو بھی مٹاتا ہے، اور اسی طریقے سے عذاب سے حفاظت کرتا ہے اللہ رب العالمین کا ذکر، اور اسی طریقے سے اللہ کی محبت حاصل کرنے کے لیے بھی اس کا ذکر کرنا جو ہے یہ بہت اہم ہے۔ اور اسی طریقے سے حتیٰ کہ اللہ رب العالمین کا جو ذکر کرتا ہے، اللہ کو یاد کرتا ہے، تو ایسے آدمی سے لوگ بھی محبت کرتے ہیں، لوگوں کے دل میں بھی ایسے آدمی کی محبت جو ہے وہ راسخ ہو جاتی ہے جو اللہ رب العالمین کو یاد کرتا ہے، اس کی طرف رجوع کرتا ہے، انابت کرتا ہے۔ اور جو ذاکرین لوگ ہیں جو اللہ رب العالمین کو ذکر کرتے ہیں ان کے اوپر سکینت نازل ہوتی ہے اللہ کی طرف سے، اور اللہ کے فرشتے نازل ہوتے ہیں، اپنی رحمت سے ان کو ڈھانپ لیتے ہیں، اور اللہ رب العالمین ذاکرین جو ذکر کرنے والے ہیں ان کا ذکر اپنے پاس فرشتوں کے پاس ان کا ذکر کرتا ہے کہ فلاں لوگ مجھے یاد کر رہے ہیں۔ اور اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے قرآن کے کریم کے اندر بھی فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، کہ اے لوگو اللہ رب العالمین کو کثرت سے یاد کرو، اور فرمایا وسبحوہ بکرۃ واصیلا، اور صبح اور شام اس کی تسبیح کے ساتھ اس کو یاد کیا کرو۔ اور یہاں پہ ایک حدیث مجھے یاد آتی ہے، ابن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، اور اس مجلس میں جس میں ابن عمر کہتے ہیں میں بیٹھا ہوا تھا، اور ایک آدمی آیا جب، تو اس آدمی نے کہا اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا، کہا یہ اذکار اس نے پڑھے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم متوجہ ہوئے اور فرمایا کہ یہ اذکار کس نے یہ کلمات پڑھے ہیں؟ تو اس آدمی نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ میں نے یہ کلمات پڑھے ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عجبت لہا، مجھے اتنا تعجب ہوا ہے اور اتنا رشک ہوا ہے مجھے ان کلمات کے ذریعے سے کہ فتحت لہو ابواب السماء، کہ اس کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے گئے ہیں، آسمان کے دروازے اس کے لیے کھل گئے ہیں۔ تو ابن عمر کہتے ہیں کہ جب سے یہ میں نے بات یہ سنی کہ اس ذکر سے آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں، تو پھر اس کے بعد کہتے ہیں ابن عمر رضی اللہ عنہما کہ میں نے اس کے بعد کبھی بھی ان ذکر کو نہیں چھوڑا، اور آسان سا ذکر ہے
कि आदमी ये पढ़े अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाह कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतम व असीला, तो इससे इंसान के लिए क्या होगा कि जन्नत के दरवाजे उसके लिए, आसमान के दरवाजे उसके लिए खुल जाएंगे। और भी बहुत सारे अज़कार हैं, जिस तरीके से सुबहान अल्लाह है, तो सुबहान अल्लाह आदमी पढ़ता है, अल्लाह की पाकी बयान करता है और ये कहता है कि अल्लाह तमाम उयूब और नक़ाइस से जो है वो पाक है, और आदमी शिरक से जो है शिरक की नफ़ी करता है, और आदमी उसकी रबूबियत में, अल्लाह की उलूहियत में और अस्मा व सिफ़ात में इस चीज़ का इकरार करता है कि अल्लाह के साथ कोई शरीक और साजी नहीं है। और फिर इसी तरीके से तशबीह जो अल्लाह के साथ लोग देते हैं, इस चीज़ से भी आदमी इनकार करता है। यानी सुबहान अल्लाह के अंदर इतनी बड़ी अल्लाह की तारीफ़ और इतनी बड़ी तक़दीस और इतनी अल्लाह की अज़मत आदमी बयान करता है। और इसी तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह है कि तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए। और अल्हम्दु का जो लफ्ज़ है ये अफ़ज़लुल महामिद इसको कहा गया है, यानी तारीफ़ के जितने भी अल्फाज हैं जिससे अल्लाह रब्बुल आलमीन की तारीफ़ की जा सकती हो, उन अल्फाज में सबसे अहम जो सबसे ज़्यादा अच्छा लफ्ज़ है जो तारीफ़ का, अल्लाह की तारीफ़ के लिए, वो अल्हम्दुलिल्लाह है। और जिसमें आदमी इकरार करता है कि सारी तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए हैं और हकीकी तौर पे वही तारीफ़ के काबिल है, और उसके अस्मा व सिफ़ात में, उसकी ज़ात में उस जैसा कोई नहीं है और उस जैसी तारीफ़ किसी की नहीं है। और फिर आदमी ये कहता है कि ला इलाहा इल्लल्लाह, और हदीस में आता है अफ़ज़लु ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह, सबसे अफजल जिक्र क्या है कि ला इलाहा इल्लल्लाह है, सबसे अफजल जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह। और एक रिवायत में आता है अफ़ज़लु दुआई, जो सबसे अफजल दुआ है वो ये है कि रब्बाना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार, क्योंकि इसके अंदर हर जो है वो चीज़ हासिल है। दुनिया के लाइन से जितनी अच्छाई की चीज़ें हैं वो आदमी को इस दुआ के अंदर मौजूद हैं, और आज़ाब और आखिरत के तकलीफ़ के हिसाब से जितनी चीज़ें हैं वो इस दुआ के अंदर मौजूद हैं। तो ला इलाहा इल्लल्लाह का माना ये है कि आदमी, अरबी में उसको कहते हैं ला माबूद बिहक़्क़िन इल्लल्लाह, कि हकीकत में अल्लाह के साथ कोई माबूद नहीं है। बाद लोग तो इसका तर्जुमा ये भी करते हैं कि अल्लाह के सिवा या अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है। ये तर्जुमा सही नहीं है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ हकीकत में अल्लाह के अलावा कोई माबूद और कोई खालिक और कोई मालिक और कोई वहदहू ला शरीक नहीं है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ला इलाहा इल्लल्लाह के कुछ तकाज़े भी हैं, कुछ उसकी शुरूत भी हैं जिसको आदमी को पढ़ना चाहिए, उसके हिसाब से ला इलाहा इल्लल्लाह के तकाज़ों को अमल करना चाहिए। और फिर आदमी ये कहता है अल्लाहु अकबर, ये भी अल्लाह की तारीफ़ है कि अल्लाह सबसे बड़ा है, और अल्लाह की अज़मत और उसके जलाल और उसकी किबरियाई और उसकी वहदानियत का आदमी इकरार करता है अल्लाहु अकबर के आगे। और इसी तरीके से ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह है, इससे आदमी ये इकरार करता है कि कोई ताकत और कोई क़ुव्वत नहीं है अल्लाह मगर अल्लाह रब्बुल आलमीन, सही में ताकत और क़ुव्वत का मालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन है। और ख़ुद अपनी आजिज़ी और निकिसारी का भी इकरार करता है कि मेरे पास भी कोई ताकत और क़ुव्वत नहीं है मगर जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दी है। और इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान में फरमाता है फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम वश्कुरू ली वला तकफुरून, कि तुम मुझे याद करो मैं तुमको याद करूँगा, तुम मेरा जिक्र करो मैं तुमको याद करूँगा, वश्कुरू ली वला तकफुरून, और मेरा शुक्र करो और ना शुक्री ना करो। तो ये शुक्र बहुत बड़ी इबादत है, शुक्र जो है ये बहुत बड़ी इबादत है। आदमी को शाकिर होना चाहिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करना चाहिए, और हर वक्त में अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो नेमतें अल्लाह ने नेमतें दी हैं उन नेमतों का आदमी शुक्र करता रहे। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम में फरमाया, जैसे कि मैंने पहले भी आयत पढ़ी है, अल्लज़ीना आमनू व तत्मइन्नु क़ुलूबुहुम बिज़िक्रिल्लाह अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, कि जो लोग ईमान लाए उनके दिल अल्लाह के ज़िक्र से जो है वो इत्मीनान में आते हैं, और अल्लाह के ज़िक्र से दिलों को जो है वो इत्मीनान मिलते हैं। इब्न क़य्यिम रहिमहुल्लाह बहुत बड़े आलिम थे, और इब्न क़य्यिम रहिमहुल्लाह की बहुत किताबें हैं उनकी, और बहुत हिकमत से भरी किताबें हैं। इब्न क़य्यिम ज़ादुल मआद उनकी किताब है, इसी तरीके से जो है दा व दवा उनकी किताब इब्न क़य्यिम की बहुत जामे किताब है। और उस किताब के अंदर वो लिखते हैं कि जिस तरीके से एक मछली के लिए पानी ज़रूरी है, कि कोई भी मछली पानी के बगैर नहीं रह सकती, यानी मछली की ज़िंदगी पानी के साथ है, और जब तक वो पानी के अंदर रहेगी तो वो मछली बाहयात रहेगी, वो ज़िंदा रहेगी, और जब वो पानी से निकलेगी तो वो मर जाएगी। तो इसी तरीके से जैसे मछली के लिए पानी ज़रूरी है, इसी तरीके से मोमिन के दिल के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन का ज़िक्र ज़रूरी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का ज़िक्र होगा
تو مومن کا دل جو ہے وہ مضبوط رہے گا. اور اللہ کا ذکر نہیں کیا جس دل نے تو وہ دل جو ہے مطمئن نہیں ہو سکتا, وہ دل جو ہے وہ ثابت قدم نہیں ہو سکتا. اور بہت اچھی بات لکھی ہے ابن قیم رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں, کہا کہ میں اپنے استاد ابن تیمیہ رحمہ اللہ سے ملنے کے لیے گیا, اور ابن تیمیہ بھی بہت بڑے عالم تھے, بہت کتابیں ہیں ان کی, اور ہمیں مسلمانوں کو کتابیں پڑھنی چاہیے, جیسے علامہ ابن قیم کی کتابیں ہیں, اور اسی طریقے سے جو ہے وہ ابن تیمیہ کی کتابیں ہیں, امام ذہبی کی کتابیں ہیں. امام ذہبی کی کتاب ہے سیر اعلام النبلاء, 21 جلدوں کے اندر وہ کتاب انہوں نے لکھی ہے امام ذہبی نے. اور وہ لکھنے کا جو ان کا جو لکھی وہ بھی ایک ان کا بڑا عجیب واقعہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں جب اپنے شام میں اپنے ایک استاذ کے پاس بیٹھا ہوا تھا, اور میرے استاذ نے جب میرے چہرے کی طرف دیکھا تو کہا کہ آپ کا چہرہ محدثین جیسا لگتا ہے. تو کہا کہ مجھے یہ بات ان کی اتنی زیادہ پسند آئی, اور میں نے حدیث کا علم سیکھنا شروع کیا, حدیثوں کو پڑھنا شروع کیا, اور یہاں تک کہ پھر ایک وقت آیا کہ میں پھر یہ کتاب لکھی, اور وہ کتاب ان کی ہے سیر اعلام النبلاء. بہت سارے لوگ کہتے ہیں مثال کے طور پہ یوٹیوب وغیرہ قاسم شالو جیسے ہے, یا جاوید چودھری, کچھ لوگ اس طرح کے ہیں جو حکمت کی باتیں کرتے ہیں, تو لوگ بڑے ان سے جو ہے متاثر ہوتے ہیں. لیکن میں کہتا ہوں کہ اگر آدمی ان کتابوں کا مطالعہ کرے جس میں صحابہ کی زندگی لکھی گئی ہو, جس میں تابعین کی زندگی لکھی گئی ہو, جس میں سلف کی جو ہے زندگی لکھی ہو, آدمی کے حقیقت میں انسان کو دلی سکون محسوس ہوتا ہے, اور قلبی سکون محسوس ہوتا ہے, اور وہ کچھ ان کے علم سے ملتا ہے کہ جو عام کتابوں سے نہیں مل سکتا. تو میں کہہ رہا تھا کہ ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں اپنے استاذ امام ابن تیمیہ کے پاس گیا, اور جب انہوں نے فجر کی نماز پڑھی تو فجر کی نماز پڑھنے کے بعد آدھے دن تک وہ اللہ کے ذکر کے اندر مشغول رہے, آدھے دن تک اللہ کا ذکر کرتے رہے. اور جب تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ اتنی دیر سے اللہ کا ذکر کر رہے ہیں, کہا کہ یہ میرا ناشتہ ہے, یعنی صبح کے ٹائم جو اتنا میں ذکر کرتا ہوں گویا کہ یہ ایک ناشتے کا کام کرتا ہے. اور کہتے ہیں کہ اگر کسی دن میں یہ ذکر نہیں کر سکتا اللہ رب العالمین کا, اللہ کو یاد نہیں کر سکتا کسی دن میں, تو میرے جسم کی ساری طاقت جو ہے اس دن ختم ہو جاتی ہے. تو بڑی بات ہے کہ جو ذاکرین لوگ ہیں, جو اللہ کو یاد کرتے ہیں, اور ذکر و اذکار میں بھی میں اس بات کی طرف اشارہ کر دوں, جو وظیفے ہیں, جو ذکر اور اذکار ہیں, اس میں جو حدیث سے ثابت ہیں یا جو قرآن سے ثابت ہیں ان کو پڑھنا چاہیے. ایسے نہیں کہ جیسے پاکستان میں ایک عبقری نام کا دواخانہ ہے, اپنی طرف سے وظیفے لکھتے جاتے ہیں, اور لوگ اس کے اوپر جو ہے جعلی وظیفوں پر عمل کرتے ہیں. یوٹیوب میں بڑے ہوئے لوگ ہیں ایسے کہ جو جعلی چیزیں بتا کر لوگوں کو جو ہے وہ بھگلاتے ہیں, لوگوں کا دین ایمان برباد کرتے ہیں. تو میں عرض کر رہا تھا کہ دعاؤں کے لیے بہت ساری کتاب, حسن المسلم ایک کتاب ہے دعاؤں کی, بہت جامع کتاب ہے, اور بہت ساری دعائیں اور بہت سارے ذکر اور اذکار اس کے اندر موجود ہیں. اس آدمی کو وہ پڑھنا چاہیے, وہ دعائیں آدمی کو یاد کرنی چاہیے. اور میں عرض کر رہا تھا کہ دلوں کو اس سے سکون ملتا ہے, دلوں کو اطمینان ملتا ہے جو آدمی اللہ رب العالمین کو یاد کرتا ہے. اور حدیث میں اللہ رب العالمین نے فرمایا, قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وَالذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ أَعَدَّ اللَّهُ لَهُم مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظِيمًا, کہ اللہ رب العالمین وہ مرد جو اللہ کو کثرت سے یاد کرتے ہیں, اور وہ عورتیں جو اللہ رب العالمین کو کثرت سے یاد کرتی ہیں, فرمایا اعد اللہ لہم مغفرۃ واجرا عظیما, اللہ رب العالمین نے ان کے لیے بخشش اور اجر عظیم کا وعدہ کیا ہے. اور حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ انا عند ظن عبدی بی, کہ میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوتا ہوں, اور وانا معه اذا ذکرنی, کہ میں اس بندے کے ساتھ ہوتا ہوں کہ جب وہ بندہ مجھے یاد کرتا ہے, فإن ذکرنی فی نفسی ذکرتہ فی نفسی, اگر وہ بندہ اپنے نفس میں مجھے یاد کرتا ہے تو اللہ رب العالمین کہتا ہے میں بھی اپنے نفس میں اس کو یاد کرتا ہوں. وإن ذکرنی فی ملأ ذکرتہ فی ملأ خیر منہم, کہ اگر وہ مجلس میں مجھے یاد کرتا ہے تو میں اس سے بہتر مجلس کے اندر اس بندے کو یاد کرتا ہوں, یعنی فرشتوں کی مجلس میں اللہ ہمارا ذکر کرتا ہے. اور فرمایا کہ وَإِن تَقَرَّبَ شِبْرًا إِلَيَّ تَقَرَّبْتُ إِلَيْهِ ذِرَاعًا, کہ اگر کوئی آدمی جو ہے میرے قریب ایک بالش ہوتا ہے, اللہ کہتا ہے تو کہ میں اس بندے کی جانب جو ہے ایک ہاتھ اس کی طرف بڑھتا ہوں.
وَإِن تَقَرَّبَ إِلَيَّ ذِرَاعًا تَقَرَّبْتُ إِلَيْهِ بَاعًا کہ اگر وہ میرے قریب ایک گز ہوتا ہے تو میں اس کے ایک ہاتھ اس کے جو ہے برابر ہوتا ہوں. اور یعنی بعض علماء نے اس کی تفسیر کی یعنی سینے تک اللہ تبارک و تعالیٰ اتنی لمبائی کے ساتھ اللہ اس کے قریب ہوتا ہے. وَإِنْ أَتَانِي يَمْشِي أَتَيْتُهُ هَرْوَلًا اور اگر میرا بندہ میری طرف چل کے آتا ہے تو اللہ رب العالمین کہتا ہے میں اس کی طرف دوڑ کے آتا ہوں. تو یہ ذکر کی بہت بڑی فضیلت ہے کہ اللہ کہتا ہے میں اس آدمی کے ساتھ ہوتا ہوں کہ جو آدمی مجھے یاد کرتا ہے. اور جو آدمی مجھے اکیلے میں یاد کرتا ہے میں اس کو اکیلے میں یاد کرتا ہوں. جو مجلس میں مجھے یاد کرتا ہے اللہ کہتا ہے اس کو میں فرشتوں کی مجلس میں یاد کرتا ہوں. اور جو میری طرف آتا ہے میں اس کی طرف آتا ہوں. اور جو آدمی میری طرف چل کے آتا ہے اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ میں اس کی طرف دوڑ کے آتا ہوں. یہ ذکر کی فضیلتیں ہیں. اور حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مثل الذی یذکر ربہ والذی لا یذکر ربہ مثل الحی والمیت کہ وہ آدمی کہ جو اللہ کو یاد کرتا ہے. مثل الذی یذکر ربہ کہ وہ آدمی جو اللہ کو یاد کرتا ہے جو اللہ کا ذکر کرتا ہے اس کی مثال کیا ہے؟ اس کی زندے جیسی مثال ہے. جیسے کہ کوئی زندہ آدمی ہو اس جیسی اس کی مثال ہے. اور فرمایا کہ والذی لا یذکر ربہ مثل الحی والمیت اور جو آدمی اللہ کو یاد نہیں کرتا اس کی میت جیسی مثال ہے. یعنی جو آدمی اللہ کو یاد کرتا ہے اللہ رب العالمین کا ذکر کرتا ہے اس کی مثال زندے جیسی ہے. اور جو آدمی اللہ رب العالمین کو یاد نہیں کرتا اس کی مثال یہ ہے کہ وہ آدمی مردہ ہے اور مردے جیسی اس کی جو ہے وہ حالت ہے. حسن نے فرمایا کہ لا يقعد قوم يذكرون الله عز وجل الا حفتهم الملائکہ کہ کوئی بھی لوگ یا کوئی بھی قوم جہاں پہ بیٹھتی ہے اور اللہ رب العالمین کا ذکر کرتی ہے اللہ کو یاد کرتی ہے الا حفتهم الملائکہ ان کو فرشتے جو ہیں وہ ڈانپ لیتے ہیں. وغشیت ہم الرحمہ اور اللہ رب العالمین کی رحمت ان کے اوپر نازل ہوتی ہے. اللہ رب العالمین کی رحمت ان کو ڈانپ لیتی ہے. وَنَزَّلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ اور اللہ رب العالمین کی سکینت ان کے اوپر نازل ہوتی ہے. وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ اور اللہ رب العالمین ان کو یا اپنے پاس جو ہے یاد کرتا ہے ان کو اپنے پاس یعنی اپنی مجلس میں اللہ رب العالمین کا ذکر کرتا ہے. مسلم شریف کی یہ روایت ہے. اور اسی طریقے سے